also widely believed about you that you tried to take over the party in collaboration with the establishment and that you are working on minus Imran Khan formula. What is your take on that, sir? What is the source of your such allegation? Sir, that was media cell of PTI blaming you, Adar Raja, Haider Mehndi. They were really constantly, they are informing the Pakistani diaspora in West that you are a mole of establishment. So what do you take on that, sir? Sir, then you ask this question from them. Okay, thank you so much. नाज़रीन, जैसे अभी आपने ये क्लिप देखा, आज हमारे इंटरनेशनल प्रोग्राम के सेगमेंट में शेर अफजल मरवत इनवाइटेड थे, लेकिन वो प्रोग्राम आधा बीच रास्ते में छोड़कर भाग गए। आखिर क्या वजह थी कि शेर अफजल मरवत को प्रोग्राम छोड़ना पड़ा? शेर अफजल मरवत सिंपल से 2 सवालों के जवाब नहीं दे पाए। अगर एक सियासी लीडर अवाम के एक 2 सिंपल सवालों का जवाब नहीं दे सकते तो वो 24 करोड़ अवाम के मसाइल का हल कहाँ से निकालेंगे? हमारे साथ आज मौजूद हैं ब्यूरो चीफ साउथ ईस्ट एशिया मिस्टर उसामा जाहिद साहब। सर, बहुत शुक्रिया, आपने भी हमें ज्वाइन किया। सर, बताइएगा कि शेर अफजल मरवत साहब का ये जो बिहेवियर था, ये क्या शो कराता है कि क्या एक पॉलिटिकल लीडर को इस तरह बिहेव करना चाहिए? देखें जोया, बड़ा अफसोसनाक एक हमने देखा कि एक पाकिस्तान के नेशनल सियासतदान जो कि वैसे तो बड़े बड़े बोले हैं और आज जो है वो मेरे ख़्याल से आज उनका प्रोग्राम बढ़ गया, जो प्रोग्राम बढ़ गया की बात करते हैं। बेसिकली एक इंटरनेशनल मीडिया को आप फेस कर रहे हैं, आप एक इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे बैठे हैं, तो आप बीच में प्रोग्राम छोड़ के जा रहे हैं, तो इस तरह का रवैया जो है एक नेशनल सियासतदान का है। तो मेरे ख़्याल में तो फिर क्या मैसेज जा रहा है कि आप अगर तनकीद बर्दाश्त नहीं कर सकते, अगर आप सवालात को ले नहीं सकते, तो पहली बात क्या है कि आप पाकिस्तान के जो है आप पीटीआई का फेस बनने की कोशिश कर रहे हैं। वहाँ पे सिर्फ सिंपल सवाल था अहमद कालू साहब का, जो उन्होंने सवाल थ्रो किया। उन्होंने कहा कि माइनस इमरान खान की उन्होंने बात की कि माइनस इमरान खान के फार्मूले पर आप अमल पैरा हैं, तो आप पर ये इल्ज़ामात हैं, आप क्या कहेंगे? तो सिंपल है, अपनी क्लियरिटी दें। अगर जवाबात नहीं दे रहे इसके, अगर ये सवालात उन्हें तलख लग रहे हैं, तो इसका मतलब सिंपल जो है यही है कि वो माइनस इमरान खान चाहते हैं। अगर शेर अफजल मरवत साहब से ये सवाल किया गया हमारे प्रोग्राम में कि हमारे टीवी चैनल पे आके उनसे ये सवाल किया गया कि आप माइनस इमरान खान के वाले से काम कर रहे हैं, तो माइनस इमरान खान के हवाले से आप पर इल्ज़ामात हैं, आप उनकी क्लैरिटी दें। तो जब बजा के वो उसकी क्लैरिटी दें, वो प्रोग्राम छोड़ के जा रहे हैं, तो किसी सूरत भी अगर एक सियासतदान का ये रवैया देखें तो काबिल मज़म्मत है और ये ऐसा नहीं करना चाहिए कि आप प्रोग्राम छोड़ के जा रहे हैं, सवालात को फेस करने के बजाय आप भागना शुरू कर देते हैं। पहली बात तो टाइम नहीं दें अगर आपको सवालात सख्त लगते हैं। अगर असल में ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में रह चुके हैं और बेसिकली इनका मसला सिर्फ यही है कि इनको निकाला भी इसी वजह से गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, ये तनकीद बर्दाश्त नहीं करते। अगर आपके अंदर इतनी ग्रेस ही नहीं है, आपके अंदर तनकीद बर्दाश्त करने का मादा ही नहीं है, तो आप क्यों सवालात लेते हैं? आप क्यों जाते हैं मीडिया चैनल्स के अंदर? खुद को क्यों सियासतदान कहते हैं? आप एक वकील भी हैं, आप अपनी सफाई पेश करें। अगर आप सफाई पेश करने की बजाय आप लड़ाई शुरू कर देते हैं, भागना शुरू कर देते हैं, तो कौन आपको सियासतदान या वकील कहेगा? तो मेरे ख्याल से ये पाकिस्तान की सियासत पर भी सवालिया निशान है और इस तरह के सियासतदानों पर भी सवालिया निशान है। इन्हें वो सहाफ़ी चाहिए जो इनसे मिलकर गेम करें, इनके बनाए गए सवालात इनसे करें, इनकी ईमा पर बनाए गए सवालात इनकी खुशामद करें, इनके पीछे पीछे चलें और इनके नारे लगाएं। खुदारा ये कल्चर ख़त्म करें। पाकिस्तान के सहाफ़ियों से, अपनी सहाफ़ती बरादरी से मैं अपील करता हूँ कि सियासतदानों के यूँ आप तारीफ़ें करना, उनकी खुशामद करना छोड़ें, सवालात करें। आप आवाम की आवाज़ हैं, आवाम की आवाज़ बने, अवामी सवालात करें। सियासतदान अगर ग्रेसफुल होगा, ख़ानदानी होगा और अगर वो वाक़तन एक असल सियासतदान होगा तो वह तनकीद बर्दाश्त करेगा, ना कि वो प्रोग्राम छोड़ के जाएगा। अच्छा उसामा, ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इख्तलाफात होते हैं आए रोज़, क्या शेर अफजल मरवत ही और इन जैसे कई जो लीडर अभी भी पार्टी में मौजूद हैं वही रीज़न है इन सब इख्तलाफात के पीछे? देखें, इसमें काफ़ी सारी वजूहात हैं। देखें, इस्टेब्लिशमेंट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को गिराने की भरपूर कोशिश की है और कर रही है
اور کرتی رہے گی. بیسک وجہ عمران خان کے اختلافات تھے. وہ سمجھتے تھے کہ عمران خان کو ٹی وی سے ہٹائیں گے, گرفتار کریں گے, اس کا خاتمہ ہو جائے گا. لیکن جب ایسا نہیں ہو سکا تو انہوں نے مخصوص سیاستدان پارٹی کے اندر لے کر آئے, انہیں خود ہیرو بنایا, اور بعد میں انہی کے سے جو ہے عمران خان کے خلاف پروپیگنڈا کروایا گیا, ان کی فیملی کے خلاف پروپیگنڈا کروایا گیا. انہی میں شامل شیر افضل مروت ہیں. اب یہ نہ سمجھے کہ شیر افضل مروت کوئی آخری کھلاڑی تھے جو باہر ہو چکے ہیں. ان کے پاس BC پلان بھی موجود ہیں. ابھی بھی ایسے سیاستدان پارٹی کے اندر موجود ہیں جو عمران خان اور اس کی پارٹی کی ساکھ کو برباد کرنے, بظاہر ان کے بغل میں ہے, لیکن وہ جیسے کہتے ہیں بغل میں چھری منہ میں رام رام, تو یہ آستین کے سانپ جو ہیں یہ پارٹی کے اندر ابھی تک موجود ہیں. پاکستان تحریک انصاف کی, پاکستان تحریک انصاف کو, عمران خان کو ایسے سیاستدانوں کا جو ہے وہ اندازہ ہونا چاہیے. اور جہاں تک مجھے لگتا ہے کہ عمران خان کو اس سب کا اندازہ ہے. جب مروت کو ہیرو بنا کر پیش کیا گیا تو یہ سوال بھی جنم لیا گیا کہ جہاں بڑے بڑے لیڈران گرفتار ہو رہے ہیں, جہاں کوئی پارٹی ان کا احتجاج نہیں کر رہی, تو مروت صاحب کیسے اتنی بڑی بڑی ریلیاں لے کے نکل رہے ہیں, کیسے وہ احتجاج کر رہے ہیں, انہیں کیوں نہیں کوئی گرفتار کر رہا, وہ قانون سے اوپر ہو کے کیسے کھیل رہے ہیں. جہاں پوری ریاست پاکستان تحریک انصاف کا ایک بندہ پرچم لے کر نکلتا ہے, اس کو گرفتار کر لیا جاتا ہے. یہ پوری ریلی لے کر نکلتا ہے لیکن اس کو گرفتار نہیں کیا جاتا, اور بڑی ڈرامائی انداز سے اس کی گرفتاریاں ہوتی ہیں, اور اس کو بڑا بہادر اور پتہ نہیں پاکستان تحریک انصاف کی توپ بنا کر پیش کیا گیا. لاسٹ ٹائم جب پارلیمنٹ کے اندر سے گرفتاریوں کا سلسلہ شروع ہوا تو مروت صاحب باہر نکلے, باہر پولیس کی جو ہے بھاری نفری کھڑی ہوئی ہے, یوں سگریٹ نکالی ہے, سگریٹ پی رہے ہیں اور باہر نکل رہے ہیں. تو یہ بیہیویئر کیا سیاستدان کا ہوتا ہے؟ میں شروع دن سے مروت صاحب کو ایک سیاستدان کے طور پہ نہیں دیکھتا. میں نے تب بھی بات کی تھی جب اسمبلی کے فلور پہ بیٹھ کے یہ سگریٹ پی رہے تھے. تو کیا سیاستدان کا یہ طریقہ کار ہوتا ہے کہ آپ ایک پاکستان کی سب سے بڑی جو ہے معتبر بلڈنگ کے اندر بیٹھ کے آپ کرسی جو گھما رہے ہیں, وہاں پہ سگریٹ پی رہے ہیں, اور کوئی سیریس آپ کا سٹیمنا نہیں ہے, کوئی سیریس گفتگو نہیں ہے, آپ مذاق بنا کے رکھا ہوا ہے اسمبلی کے فلور کو, آپ نے پاکستان کی قوم کے ووٹوں کا مذاق بنا کے رکھا ہوا ہے. سیاستدان بات کرتا ہے عوامی ایشوز پہ, یہ بات کرتا ہے تو میمز بن جاتے ہیں, لطیفے بن جاتے ہیں. میرے خیال میں مروت صاحب سیاست سے استعفیٰ دیں, کسی تھیٹر میں جائیں, تنقید ویسے برداشت نہیں کر سکتے, صحافیوں کے سوالات ویسے چپتے ہیں, انہیں خوشامد چاہیے تو ایکٹر بن جائیں, اچھے ہیرو بن سکتے ہیں, سیاستدان نہیں بن سکتے. اسامہ صاحب بتائیے گا کہ شیر افضل مروت کا جھکاؤ اس وقت کس پارٹی کی جانب ہے یا ٹوٹلی وہ نیوٹرل ہے؟ دیکھیں, ایسے سیاستدانوں کا کوئی مستقبل نہیں ہوتا, کوئی پارٹی نہیں ہوتی. ان کا کام صرف پاپولیرٹی گین کرنا ہے. اور دیکھیں سچ کبھی چھپتا نہیں ہے. مروت صاحب نے اپنی سوشل میڈیا ٹیم بنائی, پاکستان تحریک انصاف کی سوشل میڈیا ٹیم موجود تھی. صرف اس لیے مروت صاحب نے پارٹی بنائی کہ وہ اپنا سوشل میڈیا سٹرانگ کر سکیں. پاپولیرٹی کا بیسیکلی شوق ہے مروت صاحب کو, وہ پاپولیرٹی کا شوق جو شیر افضل مروت صاحب کو ہے وہی انہیں اس نہج پر لے کر آ گیا ہے, اور یہ انہیں مزید بھی ذلیل کرے گا. ایک سیاستدان کا کام یہ کہ وہ پاپولیرٹی کے لیے کام کرے اور وہ اپنا سوشل میڈیا بنا کے جو ہے وہ کام کرے. کہ جتنے بھی سٹنٹ کھیلتے ہیں یہ اپنی پاپولیرٹی کے لیے کرتے ہیں, کوئی عوامی مسائل پر بات نہیں کرنی. یہ تکے سے عمران خان کا ٹکٹ لے کر ایک MNA تو بن چکے ہیں, لیکن انہیں سیاستدان بنتے ہوئے ایک بہت بڑے 20-30 سال چاہیے تاکہ ان کے اندر وہ کوئی سیریس والی کیٹیگری آئے. ان کے اندر کے جو اندر کا ایک مراسی ہے اسے کل کرنا پڑے گا. یہ ان کے اندر وہ گریس لانی پڑے گی کہ تنقید برداشت کر سکیں, سخت سوالات کو یہ اس کا جواب دینے کی صلاحیت پیدا کر سکیں. اس کے بعد ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کوئی ایک سیاستدان کے روپ میں آ سکیں. تھینک یو سو مچ اسامہ فار جوائننگ اس. ناظرین, جیسے کہ آپ نے بھی دیکھا کہ شیر افضل مروت صاحب جو کہ سچ کا سامنا نہیں کر پائے, سوالوں کے جواب نہیں دے پائے, جن کے اپنے اوپر کرٹیسزم برداشت نہیں کر سکتے, وہ آگے مزید پارٹی کو کیا لے کے چلیں گے اور عوام کے جو ہوپس ہیں ان کے اوپر کتنا پورا اتریں گے. اس تمام تر صورتحال پر ہم بات کرتے رہیں گے. اس کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے. اللہ حافظ کے بعد.